अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टुडे विद फातिमा में खुश आमदीद। मैं उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। टुडे विद फातिमा में डेली, वीकली, मंथली तमाम ज़ोडिएक साइंस के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की जाती है। इसके अलावा तमाम ज़ोडिएक साइंस की पर्सनैलिटी, लकी नंबर, लकी कलर, प्लैनेट्स की मुंतकिली के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की गई है। आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। हमारी प्लेलिस्ट आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। हमारी प्लेलिस्ट चेक करके आप अपने स्टार के रिलेटेड गाइडेंस हासिल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ हमारी वीडियोस आपके लिए मौसर साबित होगी। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। शुक्रिया। कैप्रिकॉर्न बुर्जे जद्दी, इस हफ्ते आपके मंसूबे आपकी शख्सियत की तकमील का जरिया बनेंगे। इस हफ्ते आपको अपने मंसूबों को मौसर तरीके से जारी रखने की अशद जरूरत होगी। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आप अपने मंसूबों से अपनी समाजी और पर्सनल लाइफ को बेहतरीन बनाएंगे, लेकिन इस हफ्ते आपको अपनी पर्सनल लाइफ में तवाज़न बरकरार रखने की अशद जरूरत होगी। इसके अलावा इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने जज्बात पर कंट्रोल रखें और जज्बात में आकर कोई भी गलत फैसला लेने से परहेज करें। ये मशवरा इस हफ्ते आपकी पर्सनल लाइफ के रिलेटेड आपके लिए खुशाइन साबित होगा। इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि बेचैनी आपकी ताकत बन जाए और आपको खुशी के नए रास्तों पर ले जाए। वो लोग जो कि लव मैरिज करना चाहते हैं, इस हफ्ते आपकी लव लाइफ में मुस्बत तब्दीलियां रूनुमा होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। वो लोग जो कि मार्केटिंग या चीजों की खरीदो फरोख्त का काम करते हैं, इस हफ्ते आपको अपनी प्रोफेशनल लाइफ में आला दर्जे की कामयाबी मिलने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। इसके अलावा वो लोग जो कि मुलाजमत पेशा हैं, इस हफ्ते मुलाजमत पेशा हजरात से गुजारिश की जाती है कि अपनी सलाहियतों को किसी से कमतर समझने की कोशिश ना करें, क्योंकि इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि कई मुलाजमत पेशा हजरात एहसासे कमतरी का शिकार हो जाएं, जिसकी वजह से मुलाजमत पेशा हजरात को अपनी जॉब में नुकसान का सामना करना पड़े। इस सूरत हाल के पेश नजर मुलाजमत पेशा हजरात से गुजारिश की जाती है कि वो एहतियात बरतें और अपनी तख्लीकी सलाहियतों को किसी से कमतर समझने की कोशिश ना करें। इसके अलावा वो लोग जो कि किसी जगह इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ये हफ्ता सरमायाकारी के रिलेटेड आपके लिए खुशाइन साबित होगा। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि सोच समझ कर किसी भी जगह इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करें, ताकि इस हफ्ते आप सरमायाकारी के मौक़ों का भरपूर फायदा उठा सकें और सरमायाकारी के जरिए आला दर्जे का माली मुनाफा हासिल कर सकें। ये हफ्ता आपके करियर के रिलेटेड आपके लिए नताइज अखेज साबित होगा। वो लोग जो कि बेरोजगार हैं, इस हफ्ते बेरोजगार अफराद को अच्छा रोजगार मिलने के कई मौके मैसर आ सकते हैं। ये हफ्ता बेरोजगार अफराद को रोजगार के मौके मुहैया करने के लिए साजगार साबित होगा। मास इस हफ्ते आपकी प्रोफेशनल लाइफ की कोशिशों को कामयाबी के रास्तों पर गामजन करता नजर आ रहा है। वो लोग जो कि अपने दोस्तों के साथ पार्टनरशिप का कारोबार करने के बारे में सोच रहे हैं, ये हफ्ता पार्टनरशिप के कारोबार के रिलेटेड आपके लिए खुशाइन साबित होगा। लेकिन इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि पार्टनरशिप के कारोबार के रिलेटेड अपने अहले खाना से मशवरा जरूर करें, क्योंकि इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि पार्टनरशिप के कारोबार के रिलेटेड आपके अहले खाना का मशवरा आपके लिए साजगार साबित हो। माली एतबार के लिहाज से ये हफ्ता आपके लिए साजगार और मुनाफा बख्श साबित होगा। वो स्टूडेंट हजरात जो कि पढ़ाई के मैदान से जुड़े हैं, इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात को अपनी पढ़ाई के मैदान में कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इस सूरत हाल के पेश नजर स्टूडेंट हजरात से गुजारिश की जाती है कि वो एहतियात बरतें, अपनी पढ़ाई में दिल लगाकर मेहनत करने की कोशिश करें, ताकि स्टूडेंट हजरात इस हफ्ते अपनी पढ़ाई के मैदान में आला दर्जे की कामयाबी हासिल कर सकें, अपनी पढ़ाई के मैदान में आने वाली मुश्किलात का मुकाबला आसानी के साथ कर सकें। ये मशवरा स्टूडेंट हजरात की पढ़ाई के रिलेटेड उनके लिए साजगार साबित होगा। वो लोग जो कि मुलाजमत पेशा हैं, इस हफ्ते मुलाजमत पेशा हजरात से गुजारिश की जाती है कि अपनी तख्लीकी सलाहियतों का इस्तेमाल अपनी जॉब के कामों में करने की कोशिश करें, ताकि मुलाजमत पेशा हजरात इस हफ्ते अपनी जॉब में तरक्की हासिल कर सके। अगर ओवरऑल बात की जाए तो वो लोग जो कि कारोबार के मैदान से जुड़े हैं, ये हफ्ता कारोबारी हजरात की प्रोफेशनल लाइफ के रिलेटेड उनके लिए मुनाफा बख्श साबित होगा, क्योंकि इस हफ्ते कारोबारी हजरात को अपनी प्रोफेशनल लाइफ में न्यू प्रोजेक्ट्स मिलने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं।
ان نیو پروجیکٹس کی وجہ سے بہت زیادہ امکان ہے کہ کاروباری حضرات کی اپنی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ نئی شناخت قائم ہوگی۔ یہ ہفتہ کاروباری حضرات کی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ ان کے لیے خوشائند ثابت ہوگا۔ اس ہفتے کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں اعلیٰ درجے کی ترقی ملنے کے بھی بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے کاروباری حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ اپنی پروفیشنل لائف میں دل لگا کر محنت کرنے کی کوشش کریں تاکہ اس ہفتے کاروباری حضرات اپنی پروفیشنل لائف میں اعلیٰ درجے کی کامیابی حاصل کر سکیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ اپنے دوستوں کے ساتھ پارٹنرشپ کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں، یہ ہفتہ پارٹنرشپ کے کاروبار کے ریلیٹڈ آپ کے لیے خوشائند ثابت ہوگا۔ لیکن اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ پارٹنرشپ کے کاروبار کے ریلیٹڈ اپنے اہل خانہ سے مشورہ ضرور کریں، کیونکہ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ کے اہل خانہ کا مشورہ پارٹنرشپ کے کاروبار کے ریلیٹڈ آپ کے لیے خوشائند ثابت ہو۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ بے روزگار ہیں، اس ہفتے بے روزگار افراد کو اچھا روزگار ملنے کے کئی مواقع میسر آ سکتے ہیں۔ یہ ہفتہ بے روزگار افراد کو اچھے روزگار کے مواقع مہیا کرنے کے لیے بھی سازگار ثابت ہوگا۔ اس صورتحال کے پیش نظر بے روزگار افراد سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ روزگار کے مواقع کا بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں اور روزگار کے مواقع کو ہرگز ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ یہ مشورہ بے روزگار افراد کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ ملازمت پیشہ ہیں، اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی جاب میں اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کرنے کی کوشش کریں تاکہ اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات اپنی جاب میں اعلیٰ درجے کی ترقی حاصل کر سکیں۔ وہ لوگ جو کہ مارکیٹنگ یا پروڈکٹس کی خرید و فروخت کے کام سے جڑے ہیں، اس ہفتے ایسے افراد کو اپنی جاب میں کامیابی ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس کے علاوہ اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے اعلیٰ افسران اور کولیگز کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنے کی کوشش کریں اور خود کو کسی سے کمتر ہرگز نہ سمجھیں۔ یہ مشورہ ملازمت پیشہ حضرات کی جاب کے ریلیٹڈ ان کے لیے خوشائند ثابت ہوگا۔ جہاں تک منی اور فائنانس کی بات کی جائے تو یہ ہفتہ مالی امور کے ریلیٹڈ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ کے مالی حالات پہلے سے کئی زیادہ مضبوط ہو جائیں۔ وہ لوگ جو کہ کسی جگہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، یہ ہفتہ سرمایہ کاری کے ریلیٹڈ آپ کے لیے خوشائند ثابت ہوگا۔ اس ہفتے سرمایہ کاری کے ذریعے آپ کو اعلیٰ درجے کا مالی منافع ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ سوچ سمجھ کر کسی بھی جگہ انویسٹمنٹ کرنے کی کوشش کریں تاکہ اس ہفتے آپ سرمایہ کاری کے مواقع کا بھرپور فائدہ اٹھا سکیں اور سرمایہ کاری کے ذریعے اعلیٰ درجے کا مالی منافع حاصل کر سکیں۔ لیکن اس ہفتے کے اختتام پر آپ کی زندگی میں غیر متوقع اخراجات کے جنم لینے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس دورانیہ میں آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ فضول خرچیوں کا شکار ہونے سے گریز فرمائیں اور بجٹ کے منصوبوں پر عمل درآمد کر کے اپنے پیسوں کو خرچ کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اس ہفتے آپ کے مالی امور کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ جہاں تک فیملی اور ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو اس ہفتے آپ کو اپنے اہل خانہ کے ساتھ کوالٹی ٹائم سپینڈ کرنے کے مواقع میسر آ سکتے ہیں۔ ان مواقع کی وجہ سے کبھی امکان ہے کہ آپ اپنی پرسنل لائف میں خود کو پرسکون اور پر اطمینان محسوس کریں گے۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ کی تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ ہونے کے بھی بہت زیادہ چانسز ہیں۔ وہ لوگ جو کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جائیداد کے ریلیٹڈ مختلف تنازعات کا شکار تھے، اس ہفتے آپ کو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جائیداد کے ریلیٹڈ تنازعات کو حل کرنے کے لیے کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ ذہنی تناؤ کا شکار ہونے سے گریز فرمائیں، کیونکہ یہ ہفتہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ معاملات کو حل کرنے کے لیے آپ کے لیے سازگار ثابت نہیں ہوگا۔ وہ لوگ جو کہ غیر شادی شدہ ہیں، اس ہفتے غیر شادی شدہ حضرات کو اچھا رشتہ ملنے کے چانسز 60 سے 70% ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر غیر شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں اور سوچ سمجھ کر اپنی شادی کے ریلیٹڈ اس ہفتے کوئی بھی فیصلہ کریں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ شادی شدہ ہیں، اس ہفتے شادی شدہ حضرات کے اپنے پارٹنر کے ساتھ ڈی باؤنڈنگ کریٹ ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ یہ ہفتہ شادی شدہ حضرات کے لیے بھی سازگار ثابت ہوگا۔
اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ لو میرج کرنا چاہتے ہیں، اس ہفتے آپ کی لو لائف میں کچھ مثبت تبدیلیاں رونما ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کی لو لائف کے ریلیٹڈ بھی آپ کے لیے خوشائند ثابت ہوگا، لیکن اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے جذبات پر کنٹرول رکھیں اور جذبات میں آ کر کوئی بھی غلط فیصلہ لینے سے پرہیز کریں۔ یہ مشورہ اس ہفتے آپ کی لو لائف کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو اس ہفتے آپ کی صحت بہتر رہے گی اور آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ کسی قسم کے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اس ہفتے کا بھی امکان ہے کہ آپ خود کو تندرست اور توانا محسوس کریں گے۔ یہ ہفتہ آپ کی ہیلتھ کے ریلیٹڈ بھی آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ یا رحیموں کا ورد کثرت سے کریں تاکہ اللہ پاک آپ پر اور رحم فرمائے اور آپ اپنی زندگی میں اور زیادہ کامیابیاں حاصل کر سکیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا یہ ہفتہ اچھے سے گزرے گا اور ہماری ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا گزر رہا ہے۔ اوکے، تھینکس فار واچنگ آور ویڈیو۔